Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. السلام علیکم، کیا حال چال ہیں؟ سب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جا رہے ہیں؟ خوش ہیں؟ آباد ہیں؟ اور کوئی بھی تکلیف ہے اللہ پاک آپ کی دور ہوائیں، آمین سم آمین. سنڈے کا دن ہے، اور کیا ٹائم ہو گیا بھائی؟ تقریباً 9:30 ہو گئے ہیں، اور ہم کیا کرنے آ رہے ہیں؟ یہ سلیمان صاحب ہیں، اور ہم کیا کرنے آ رہے ہیں؟ کیا لینا ہے؟ اور صبح صبح ناشتہ سب کر رہے ہیں، حلوہ پوڑی کھانی ہے، حلوہ پوڑی بلے بلے. تو ہم جا رہے ہیں حلوہ پوڑی لینے، اور ہمارے ساتھ ساتھ رہے ہیں. ہم کہاں سے حلوہ پوڑی لے کے آتے ہیں؟ اور آپ کچھ کھاتے ہیں آج؟ اچھا ناشتہ کیا آپ نے؟ چھ کر دیں گے. ایک تین پوڑیاں آپ کی بھائی؟ نہیں جی، 200 روپے. آپ کی تین پوڑیاں؟ چھ. ہاں جی، اب تو مان جاؤ 10 سے 5 کلو لے. Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. Allah is our return. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. Allah is our return. La ilaha illa Allah. Oh yeah, Prabhu lekar aa rahe hai. اور وہ دیکھا سامنے ایک اور لہرش والا ہے، وہ لہرش والا، ان دونوں کا آپس میں مقابلہ ہوتا ہے. کیوں؟ سامنے شاپ ہے نا، دوسرا والا ہے وہ لہرش والا ہے. تو کیا ہوتا ہے مقابلہ؟ یہ جو مجھے بال اچھی پڑی ہوئی، مجھے دو پڑی ہے، وہ کچی بن گئی ہے. تو وہ جو دو بڑی بڑی ہیں کچی ہو گئی ہے. آج کا ناشتہ کس کا ہے؟ اور وہاں مقابلہ ہو رہا تھا نا، کس کس کا ہوتا ہے؟ ریفریشمنٹ کا اور ریفریشمنٹ کا مقابلہ ہوتا ہے. کوئٹہ کا بھی؟ کوئٹہ تو نہیں ہوتا، کوئٹہ میں کوئی نہیں ہوتی.